روئے امامت کی شبت اور صفے انبیاء سوا لاکھ انبیاء کو امامت کروانے والا میرا نبی مجھے پھر اسی شہر پہ جو پہلی دار ملی ہے اس سے پڑھ کے ملے کیونکہ اس میں پورا عقیدہ بند ہو جائے گا امامت والا امامت کی شکل اور صرف انبیاء But that.